लायक हमद है, लायक हमद है, वह लतीफुल खबीर, लायक लाइके
لائق حمد ہے لا ریب ہے وہ ذات قدیم سر سے پیدا جواہر کیے ایسا ہے حکیم سنگ سے پیدا جواہر کیے ایسا ہے حکیم یہ عرض و سما کیسے قرینے سے بنی ہے قدرت کے جو نائب ہیں یہ مدینے سے بنے ہیں خاکی کرے تعریف محمد کی کہاں تک مرسل میرے آقا کے پسینے سے بنے ہیں خاکی کرے تعریف محمد کی کہاں تک مرسل میرے ودہ ودہ جنا سونا جنا سونا جنا سونا زمانت ہے مصطفیٰ سونا کوئی اور